ہمارا اور آپ کا نام اعمال جو تیار ہو رہا ہے, جو دونوں کندھوں پر بیٹھے ہوئے فرشتے لکھ رہے ہیں. ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد, انسان جو لفظ بھی بولتا ہے اسے جو فرشتہ مقرر ہے لکھنے کے لیے اسے نوٹ کر لیتا. تو نام اعمال جو تیار ہو رہے ہیں وہ ہمارے اور آپ کے سامنے رکھ دیے جائیں گے. یہ سب سے پہلی گواہی ہوگی. جو تیار ہو رہا ہے پورے طریقے سے رجسٹر, اس کو ہم اور آپ قیامت کے دن جھٹلا نہیں پائیں گے. اللہ رب العالمین نے سورہ کہف کے اندر فرمایا, وَوُزِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. جب نام اعمال سامنے رکھ دیے جائیں گے, اے نبی آپ گنہگار لوگوں کو دیکھیں گے, آپ گنہگاروں کو دیکھیں گے کہ اس کی تحریر سے خوف زدہ ہو رہے ہوں گے, ڈر رہے ہوں گے, کاپ رہے ہوں گے. وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا, اور یہ کہہ رہے ہوں گے, ہائے ہماری خرابی, یہ کیسی کتاب ہے جس نے نہ کوئی چھوٹے گناہ کو چھوڑا ہے نہ بڑے گناہ کو, مگر یہ کہ سب کچھ لکھ ڈالا ہے. وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا, اور اپنے تمام کیے ہوئے کاموں کو حاضر پائیں گے, تمام کیے ہوئے کاموں کو جمع پائیں گے. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا, اور اے نبی آپ کا رب اس دن کسی پر ظلم نہیں کرے گا, آپ کا رب کسی پر ظلم نہیں کرے گا. جو جس سزا کے لائق اس کو سزا ملے گی, جو جہنم میں جلنے لائق اسے جہنم میں جلنا پڑے گا, اسے دنیا کی کوئی طاقت بچا نہیں سکتی. وہ دنیا میں کتنا بھی بڑا رہا ہو, اسے اگر جہنم میں جلنا ہے تو جہنم میں جلے گا, اور اگر کتنا بھی غریب فٹ پاتھ پر لیٹنے والا رہا ہو اگر وہ جنت کا مستحق ہے تو اسے جنت ملے گی. تو پہلی چیز نام اعمال ہمارے اور آپ کے سامنے رکھ دیے جائیں گے, اس لیے گناہ اور گنہگار جب دیکھیں تحریر سے خوف زدہ ہو جائیں. کون سی ایسی کتاب ہے جس نے نہ کوئی چھوٹا, ہم جو چھوٹا گناہ کرتے تھے تاریکی میں تنہائی میں پوشیدہ طور پر وہ بھی اس میں ہے, اور لوگوں کے سامنے جو کرتے تھے وہ بھی اس میں ہے. پریشان ہو جائیں گے, کہیں گے ہائے ہماری خرابی, ہائے ہماری بربادی.